السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا آج کا بیان اتنا اچھا لگا لوگوں کو. جو آپ نے دیش بھکتی کی بات کی ہے نا, میں نے جہاں جہاں سینڈ کیا تو میرے کو بہت اچھے اچھے ریفرنس آئے. ابھی سب بھیجوں گا تو آپ بھی کنٹل جائیں گے, لیکن کچھ میں آپ کی اجازت ہوگا تو وہ بھیجوں گا. میرے کو تو لوگوں نے بہت کچھ جواب دیا ہے اچھا سے, اور کچھ لوگوں نے فون پہ کیا, کچھ لوگ پرسنلی آ کے ملے. اور جو ہائی کورٹ کے جج صاحب ہیں نا, دلوی صاحب, اس نے بھی بہت خوش ہوئے. وہ میرے کو بولے میں کچھ سوچ کے بولتا ہوں. میرے کو اتنا فون کر کے بولے کہ کہاں کے مولانا, بولا پونہ میں ہے. بولا اتنے اچھی بات کرتے ہیں, بولا یہ تو لیڈر ہے, بولا ایسے نیتا ہونا چاہیے نا. میرے کو بھی اچھا لگا. وہ بولا کہ ان کی بات پورے دل سے ہے, اور جو بتا رہے تھے نا, بولا کہ میں نے میرے گروپ میں لوبی میں لوئر لو کی لوبی میں اور سینئر ججز کو بھی بھیجا. تو میرے ایسے اچھے اچھے کسٹمر ہیں نا سر. سید صاحب میں آپ کو کیا بتاؤں مولانا, کہ آپ کے بیان سن کے لوگ باغ اتنے خوش ہوتے ہیں, اتنے خوش ہوتے کہ پوچھو مت. ابھی میں سب کا آپ کو بھیجوں گا نا وائس کلپ, تو آپ بھی تھک جاؤ گے کیونکہ آپ کتنا دیکھو گے. میں بھی جانتا ہوں کہ آپ بہت بزی ہے, پھر بھی آپ میری وائس کلپ اکثر سن لیتے ہو, اور میں نے بھیجا اور ویڈیو بھی دیکھ لیتے ہو. کیونکہ مجھے پتہ ہے, پہلے نہیں معلوم تھا تو میں رات کو آپ کو فون کر کے بات کیا کرتا تھا, لیکن جب آپ کی پوری مصروفیت معلوم پڑی, نیا نیا تھا تو معلوم نہیں تھا. جب پتہ چلا کہ آپ اتنے بزی ہو, آپ کا 24 گھنٹے میں سے کیسا کیسا ٹائم مینیج کرتے ہو, اس کے بعد میں پھر میں نے آپ کو ڈسٹرب کرنا چھوڑ دیا. لیکن کچھ ضروری بات رہتی تو میں کرتا ہوں, اور کچھ نہ کچھ آپ کو بھیجتا ہوں. اس لیے بھیجتا ہوں کہ دل سے بات کرتے ہو, اور میرے من کی بات ہوتی تو میں آپ سے شیئر ضرور کرتا ہوں. اور میرے جتنے بھی چاہنے والے ہیں, جتنا میں آپ کو چاہتا ہوں نا, میرے گروپ کے لوگ آپ کو اتنے پیار کرتے, اور آپ کو خوشی ہونی چاہیے کہ غیر مسلم ہیں نا, وہ بھی آپ کے دوست ہیں سب. وہ خود بولتے کہ یار ایسے سب مسلم بن جاوے نا, تو بولے ہم لوگ ان کے غلام بن جائیں. بولے کیا ان کے دل سے بات نکل رہی, کتنی سچائی اور اچھی بات جھلکتی ہے. وہ جج صاحب نے جو آپ کے بارے میں جملے کہے نا, میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا کیونکہ کافی بات ہوئی ہماری. آپ کی اجازت ہو تو میں آپ کو کچھ شیئرنگ کروں گا, کچھ کلپ بھیجوں گا آپ کو, جو جو میرے کو لوگوں نے بولا. کیونکہ میں اتنا, میرے کو بھی خوشی ہوتی ہے کہ لوگ آپ کی اتنی تعریف کرتے ہیں, لوگ آپ کو چاہتے ہیں, پسند کرتے ہیں. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.